إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال جل شأنه في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت اللہ تعالی کی حمد و ثنا اس کی کبریائی بڑائی تسبیح و تحمید بجا لانے کے بعد درود و سلام ہو اس اسوہ کاملہ قدوہ حسنہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے اور جن پر درود و سلام جمعہ کے دن کیے جانے والے افضل اعمال میں سے ایک بڑا ہی بہترین عمل ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے
دو مختلف سورتوں کی دو آیتوں کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس کی ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کرو، بچانے میں لگے رہو. یہ جہنم کی وہ آگ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ انسانوں اور پتھروں سے جلائے گا، بھڑکائے گا. اور جس آگ کے نگہبان بڑے ہی سخت مزاج سخت گیر فرشتے ہوں گے، وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کریں گے، جو حکم ملے اسے کر گزریں گے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ابتدا انسان کی اپنی اصلاح، اس کی اپنی حفاظت سے کی ہے کہ ایمان والو اپنی اصلاح کی، اپنی حفاظت کی، آخرت میں اپنے بچاؤ کی فکر کرو. جو دوسری آیت میں نے پڑھی سورہ مائدہ کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم، کہ اے ایمان والو اپنی اپنی فکر کرو، اپنی اپنی حفاظت کرو. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، یاد رکھو جب تم ہدایت پر جمے رہو گے تو گمراہ لوگوں کی گمراہی یا تمہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا پائیں گی. اللہ مرجعکم جمیعا، تم سب کو لوٹنا اسی اللہ کی طرف ہے، پھر وہ اللہ تمہیں خوب بتائے گا کہ تم نے دنیا میں کیا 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 تھا. ان دو آیتوں میں جو ایک معنی والی چیز ہے، جو دونوں آیتیں بتاتی ہیں، وہ یہ کہ انسان اپنے اصلاح کی، اپنے سدھار کی اور اپنی نجات کی کوشش میں لگا رہے. ایسی اور کئی آیتیں ہمیں قرآن مجید میں ملیں گی جس کا خلاصہ، جس کا مفہوم ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تمہیں سب سے پہلے اپنی فکر کرنی چاہیے، اپنی حفاظت کے انتظام تمہیں کرنے چاہیے. معزز حاضرین، اسی مقصد سے اللہ تعالیٰ نے رسول و نبیوں کو بھیجا، اور اسی مقصد کی خاطر اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل کی، اور یہ ذمہ داری بتائی. یعلمہم الکتاب ویزکیہم، یا یعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم. اس نبی کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ تمہیں کتاب اور حکمت سکھاتا ہے اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے، تمہارے نفسوں کو پاک کرتا ہے، تمہاری تربیت کرتا ہے. تو معزز حاضرین، انسان کی اپنی تربیت، انسان کو اپنی فکر لاحق ہو، وہ اپنی آخرت کی سوچے، وہ اللہ کے پاس اپنی کامیابی کی فکر کرے، یہی اس کی پیدائش کا مقصد، یہی نبیوں رسولوں کے بھیجے جانے کا مقصد، اور یہی شریعتوں کا مقصد ہے. قرآن مجید کی آیتوں پر اور احادیث مطہرہ پر اگر کوئی غور سے نظر ڈال کے دیکھ لے تو عام طور پر تمام آیتیں اور تمام احادیث
جس میں کئی صحابہ کے واقعات بھی ہوں گے. اسی بات کی طرف دلالت کرتی ہیں, یہی ہمیں سبق دیتی ہیں کہ انسان سب سے پہلے اپنی فکر کرے, اپنی اصلاح کی, اپنی نیکی کی, اپنے تزکیے کی, اپنے آپ کو پاک و صاف رکھنے کی. دوسروں کو بتانا, دوسروں کی اصلاح کی فکر کرنا, دوسروں کو بھلائیوں کا حکم دینا, دوسروں کو غلط کاموں سے روکنا, یاد رکھیے یہ دوسرا مرحلہ ہے, یہ ثانوی کام ہے. اس ذمہ داری سے پہلے جو ذمہ داری ہر مسلمان پر عائد ہوتی ہے وہ اس کی اپنی اصلاح ہے. نبیوں کو ماں کے پیٹ سے نبوتیں عطا نہیں کی جاتی, نبی اپنی قوم میں ایک مثال ہوتے ہیں. نبوت سے پہلے وہ سب کے لیے نمونہ ہوا کرتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی مثال لے لیں, 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت ملی. نبوت کے ملنے سے پہلے تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پر نظر ڈالیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے آپ کی حفاظت کی, کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو پاک و صاف رکھا, ایک اچھے اخلاق والا, اچھے کیریکٹر والا, کہ ہر کوئی اس کی مثال پیش کرے. تمام مکہ میں صادق و امین کے نام سے مشہور تھے, تب جا کر کے کہیں نبوت کا وہ مقام ملا. اور نبوت کا مقام ملا تو سب سے پہلے یہ خود ان کی اپنی اصلاح کے تعلق سے آیتیں نازل ہوئیں. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. چونکہ دین اسلام یہ ایک علم والا دین ہے, یہ علم کی بنیادوں پر ٹھہرا ہوا دین ہے, یہ جہالت و خوابوں والا دین نہیں ہے, یہ اندازوں اور اپنی اپنی فکر و قیاس والا دین نہیں ہے, یہ ٹھوس علمی بنیادوں پر قائم دین ہے. اس کو بتاتے ہوئے یہ آیتیں نازل ہوئیں اور اللہ کے نبی کو پڑھنے کا حکم ملا. پھر اس کے بعد جو آیتیں نازل ہوئیں کچھ فترے کے بعد, سورہ مزمل, سورہ مدثر, یہ آیتیں اللہ کے نبی کو اصلاح نفس کی طرف دعوت دینے لگیں. وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تبن تستکثر ولربک فاصبر. یہ آیتیں ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اپنے رب کی بڑائی بیان کرتے رہو, گندگی سے اپنے آپ کو پاک رکھو, اپنے کپڑوں کو پاک رکھو, اور کبھی احسان کسی پہ نہ جتایا کرو, اور اپنے رب کے نام پر صبر کرتے رہو. پھر کہیں کہا قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. کہ اے نبی, اے اوڑھ کر سونے والے نبی, اٹھ جاؤ, رات میں قیام کرو, آدھی رات کر لو, کچھ کم کر لو, کچھ زیادہ کر لو, اللہ کے کلام کی تلاوت ترتیل کے ساتھ کرو, اور یاد رکھو ہم آپ پر ایک بہت بڑا بوجھ ڈالنے والے ہیں, بہت بڑی ذمہ داری آپ کو سونپنے والے ہیں. تو مسجد حاضرین, کوئی بھی کام اصلاح نفس سے شروع ہوتا ہے, اصلاح نفس سے کام کی ابتدا ہوتی ہے. تزکیہ نفس یہ ہر کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے. اور معزز حاضرین, اگر کوئی اپنی زندگی میں کامیابی چاہتا ہے, اگر دنیا میں سکون کی زندگی چاہتا ہے, آخرت میں اللہ کی رضامندی اسے پسند ہے, تو سب سے پہلے اپنے نفس کی اصلاح کی کوشش کریں.
اپنے نفس کی اصلاح کرے، اپنے آپ کی اصلاح کرے، اپنا تزکیہ کرے، اپنے آپ کو سدھارے، اچھے اخلاق والا بنائے، اچھا عقیدہ اپنے دل میں رکھے، پھر اس کے بعد جا کر کے کہیں دوسروں کو حکم دے، اپنی بیویوں کو سمجھائے، اپنے بچوں کو سمجھائے، پڑوسیوں کو سمجھائیں، قوم کو بتائیں، لوگوں کو سمجھائیں۔ لیکن ابتدا اپنے آپ سے ہوتی ہے، ابتدا اپنے آپ سے ہوتی ہے۔ اور صحابہ کرام کا طریقہ کیا تھا؟ صحابہ کرام اللہ کے نبی سے سیکھتے تھے، اپنی اصلاح کرتے تھے۔ ان کا مقصد ان کی اپنی ذاتوں کی اصلاح تھی، ان کے اپنے نفس کی اصلاح تھی، اپنے آپ کو سدھارنا ان کا مقصد تھا۔ کیسے سیکھتے قرآن؟ آتا ہے کہ 10 آیتیں لے لیتے، 10 آیتوں کو سیکھتے، اس کے مطابق عمل کرتے، اس کو اچھے سے سمجھ لیتے، عملی زندگی میں لا لیتے، پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر کے مزید 10 آیتوں کی طرف جاتے۔ عمل کے علم کے ساتھ انہوں نے عمل سیکھا، عمل کے ساتھ ساتھ علم میں آگے بڑھتے گئے۔ یہ عمل اصلاح نفس ہے، یہ عمل اصلاح نفس ہے۔ من عمل صالحا منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، کہ تم میں سے کوئی بھی مرد ہو کہ عورت حالت ایمان میں عمل صالح کو اپنی زندگی کا شیوا بنا لے تو ہم اس کی زندگی بالکل خوشگوار زندگی بنا دیں گے۔ حاضرین، صحابہ اکرام کے سوالات کو دیکھیں، صحابہ اکرام کے انداز کو دیکھیں، انداز تخاطب کو دیکھیں، اللہ کے نبی کے ساتھ زندگی کے گزارنے کے طریقے کو دیکھیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سامنے یہ بات بیان کر دی تھی کہ یاد رکھو، 3 چیزوں نے پچھلی قوموں کو برباد کر دیا تھا، اس میں سے ایک اللہ کے نبی نے کہا، ان کے خامخواہ کے سوالات، اپنے نبیوں سے خامخواہ کے سوالات نے ان کو برباد کر دیا، ہلاک کر دیا۔ جس کی ایک مثال جو عوام میں بھی کافی مشہور ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو حکم دیا کہ گائے کاٹو، تو لوگوں نے گائے کا رنگ، گائے کی عمر، گائے کی کیفیت، گائے کی صحت، یہ معلومات حاصل کرنا شروع کر لی، یہ سوالات کرنا شروع کر دیے، بجائے اس کے کہ گائے لیتے کاٹ دیتے، سوالات کر کے معاملات کو اپنے اوپر اور الجھا لیا۔ تو اللہ کے نبی نے تنبیہ کر دی تھی صحابہ کو کہ سوالات خامخواہ کے مت کرو، کیونکہ پچھلی قوموں کے ہلاک و برباد ہونے کے جو اسباب ہیں اس میں سے ایک بڑا سبب یہ خامخواہ کے سوالات ہیں۔ تو صحابہ نے سوالات نہیں کیے اللہ کے نبی سے، بس 10-15 سوالات ہمیں مل جائیں تو مل جائیں، قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں کچھ سوالات ہمیں ملتے ہیں کہ صحابہ کرام نے یہ سوال پوچھا، صحابہ کرام نے یہ سوال پوچھا۔ اور سوالوں کی کیفیت پر ذرا غور کریں، عام طور پر سوالات ایسے ہوتے جو ان کی اپنی زندگی سے متعلق ہوتے، ان کی اپنی اصلاح سے متعلق ہوتے، ان کی اپنے عمل سے متعلق ہوتے۔ یہ خامخواہ کے سوالات سے صحابہ نے اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کی، اپنے آپ کو بچائے رکھے۔ تو الحمدللہ صحابہ کی جماعت قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ایک مثالی جماعت بن گئی۔ اور اصلاح نفس، اپنی اصلاح، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرنا، اپنے آپ کو مطیع و فرما بردار بنانے کی فکر میں رکھنا، یہ عام طور پر تمام صحابہ کے دلوں پر یہی بات غالب رہا کرتی تھی۔ ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما کی مثال لے لیں، کسی مسئلے پر بات ہو رہی ہے، کسی مسئلے پر بات ہو رہی ہے، کچھ آپس میں تھوڑی سی آواز اونچی ہو گئی، تھوڑی سی آواز اونچی ہو گئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو برا لگا۔ اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کر دی کہ پست آواز میں بات کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری اس بلند آواز کی وجہ سے تمہارے اعمال غارت ہو جائیں۔
تو کہتے ہیں کہ اس کے بعد یہ صحابہ اللہ کے نبی سے بات کرتے تو ایسے جیسے کوئی رازدار آدمی کسی راز کو سنا رہا ہو، آہستہ آہستہ سے کہ کوئی سن نہ لے، اتنی نرم اور نیسی آواز میں بات کیا کرتے تھے. اور ایسا ہی واقعہ ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، جو خطیب نبی تھے، اللہ کے نبی کے خطیب تھے. جب آیت نازل ہوئی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کہ اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو، تو یہ سمجھ بیٹھے کہ میری آواز اونچی ہے، کہیں میرے اعمال غارت ہو نہ گئے ہوں، اللہ کے نبی کی مجلس سے غائب ہو گئے. اللہ کے نبی نے انہیں گم پایا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تعلق سے دریافت کیا، تو صحابی ان کے گھر گئے تو دیکھا کہ وہ گھر میں بیٹھے رو رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میری آواز بلند ہے، اللہ نے میرے اعمال غارت کر دیے، اللہ نے میرے اعمال غارت کر دیے. بتانا یہ ہے کہ ان آیتوں کو پڑھتے تو اپنے اوپر لیتے، احادیث کو جانتے تو اپنی اصلاح کی فکر میں لگے رہتے، اپنے آپ کی اصلاح کی وہ کوشش کرتے. ثابت ابن قیس رونے لگے، صحابی اللہ کے نبی کے پاس پہنچ کر کے ان کی حالت بتائی تو اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ، جا کے ثابت سے کہہ دو کہ وہ جنتی صحابی ہیں، جا کے بتا دو کہ وہ جنتی صحابی ہیں. تو معزز حاضرین، یہ اکا دکا واقعات جو میں نے آپ کے سامنے رکھے، ایسے کئی واقعات ہمیں صحابہ کی زندگیوں میں ملتے ہیں جن کی صبح و شام کی فکر اگر کچھ تھی تو اپنی اصلاح تھی، اپنا سدھار، اپنے نفس کا تزکیہ، اپنے آپ کو اطاعتوں پہ لگانے کی کوشش کرنا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرنا. تو معزز حاضرین، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ان صحابہ کی اتباع کریں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اصلاح ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ پھر دوبارہ وہ اونچائی اور اس بلند مقامی پر پہنچا دے، تو کام ابتدا اپنے اصلاح نفس سے ہوتی ہے، اصلاح نفس سے ہوتی ہے. معزز حاضرین، ذرا اس بات پر غور کریں کہ عام طور پر ہماری فکر یا ہمارے سوالات، ہمارے مسائل کس سے متعلق ہوا کرتے ہیں. تھوڑا سا اپنے دروست کا جائزہ لے لیں، یا پھر اپنے گھروں کا جائزہ لیں، اپنے گھروں کا جائزہ لیں. میں کہوں گا کہ ہو سکتا والد گھر کا بڑا کسی گناہ میں مبتلا ہوگا، کسی غلطی کا شکار ہوگا، وہ اپنی اصلاح تو نہیں کرے گا، وہ چاہے گا بیٹا اس غلطی سے بچے، بیٹا وہ غلطی نہ کرے. گھر کے بڑے خود کئی گناہ میں مبتلا ہوں، کئی قسم کی نافرمانیوں کا شکار ہوں، نمازوں میں سستی کریں، سنتوں کی پابندی نہ کریں، قرآن کی تلاوت گھروں میں نہ ہو، گھروں میں سچائی نہ ہو، گھروں میں اللہ کا ذکر بلند نہ ہو، گھروں میں مختلف قسم کی نافرمانیاں ہوں، اپنی اصلاح کی انہیں فکر نہ ہو، اپنے گھر کی اصلاح کی فکر نہ ہو، فکر ہو تو دوسروں کی اصلاح کی، دوسروں کی اصلاح کی فکر کریں. اور سوالات آئے اپنی زبان پر تو دوسروں کے تعلق سے سوال کریں کہ اگر فلاں نے ایسے کر لیا تو اس کا کیا حکم ہے، فلاں سے ایسا مسئلہ ہو جائے تو اس کا کیا حکم ہے. اپنے ساتھ جو مسئلہ ہوا، اپنی زندگی کا جو مسئلہ ہے، اپنی اصلاح سے متعلق جو بات ہے، وہ بات اپنی زبانوں پہ نہیں آتی، وہاں پر اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے مغفرت کے وعدے یاد آ جاتے ہیں، اللہ کی وسیع رحمت و مغفرت یاد آ جاتی ہے، اللہ کے عفو درگزر کی آیتیں یاد آ جاتی ہیں. معزز حاضرین، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے. یاد رکھیں، شیطان کے جو مکر و فریب ہیں اس میں سے ایک بہت بڑا مکر و فریب یہ ہے کہ کسی انسان کو، کسی مسلمان کو اس کے اپنے اعمال اتنا مزین کر کے دکھا دے کہ اس میں اسے کوئی عیب ہی نہ دکھائی دے، اس میں اسے کوئی عیب ہی نہ دکھائی دے، اپنے اعمال ہی اسے اچھے لگنے لگیں، اپنی بات ہی اسے اچھی لگنے لگے. اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اعجاب کل ذی رأی برأی، کہ ہر کوئی اپنی ہی فکر کو، اپنی ہی سوچ کو، اپنے ہی عمل کو، اپنی ہی رائے کو سب سے بہتر رائے سمجھنے لگے کہ میں نے جو کیا وہ سب سے صحیح کام ہے، میں نے جو کہا وہی سب سے بہتر ہے، میں نے جس کو اختیار کیا وہی سب سے افضل ہے. معزز حاضرین، ایسے اصلاح نہیں ہوتی، اصلاح ایسے نہیں ہوتی. اپنے آپ کو متہم رکھیں، اپنی اصلاح کی فکر کریں،
اپنے اعمال کی فکر کریں، اپنی نمازوں پر غور کریں، اپنے اخلاق پر، اپنے عبادات پر، اپنی تجارتوں پر، اپنے ڈیل ڈول پر غور کریں، اور اگر انسان اپنے عیوب کی تلاش میں لگ جائے تو دوسروں کے عیوب کی اسے ضرورت نہیں پڑے گی، اپنی اصلاح کی فکر میں لگ جائے تو دوسروں کی اصلاح کی وہ سوچے گا نہیں، جب تک کہ اپنی اصلاح نہ کر لے، اپنے آپ کو نہ سدھار لے۔ یہ اللہ کی سنت ہے، یہ نبیوں کا طریقہ ہے، صحابہ تابعین کا یہی طریقہ رہا، سلف صالحین کا یہی منہج ہے کہ انسان اپنی اصلاح کی فکر کرے، اپنے آپ کو بہتر بنائے، اپنی فکر میں لگا رہے۔ علیکم انفسکم، کہ تم اپنی فکر کرو، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرو۔ اور ہماری کچھ ذہنیت کچھ اس انداز کی ہو چکی ہے کہ اگر کوئی وعید والی آیت یا کوئی حدیث سنائی دے جس میں اللہ نے کوئی دھمکی دی ہو، اپنے غصے کا ذکر کیا ہو، لعنت کا تذکرہ ہو، تو بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے کچھ لوگ ہوں گے جو اس کو اپنے اوپر لیتے ہوں گے، توبہ استغفار کرتے ہوں گے، اپنی اصلاح کی کوشش کرتے ہوں گے، ورنہ ہم میں سے اکثریت ایسی ہے کہ کسی آیت کو سنیں گے تو کسی اور کی یاد آ جائے گی کہ فلاں نے ایسے کیا تھا، کسی حدیث کو سنیں گے تو کسی اور کا واقعہ ذہن میں آ جائے گا کہ اس نے ایسے کیا تھا، اس نے وہ کیا تھا۔ اپنے اوپر آیتوں کو لینا، آیتوں کو اپنے اوپر لے کر کے اپنی اصلاح کی کوشش کرنا، یہ بڑا کم پرسنٹیج ہے، بڑا کم پرسنٹیج ہے، بڑے کم لوگ ہیں جو ان چیزوں کو اپنے اوپر لے کر کے اپنی اصلاح کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، جب تک انسان اپنی اصلاح کی کوشش نہ کرے، یہ فکر اس کو نہ کھائے، وہ کبھی اپنے آپ کو سدھار نہیں سکتا، چاہے کہ وہ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو سکے، چاہے کہ دوسروں کے لیے وہ نفع بخش بن سکے۔ ہاں، ایک اور بات ضرور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام کسی سے بھی لے لیتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی زبان سے کچھ اچھے الفاظ اللہ تعالیٰ نکال کر کے کسی اور کے سدھار کا ذریعہ آپ کو بنا دے، آپ کی زبان سے اچھی باتیں ہو سکتا ہے نکل جائیں، آپ کسی کو بھلائی کا حکم دے دیں، اس کی زندگی سنبھل جائے، اس کی زندگی سدھر جائے، لیکن آپ کی زندگی کا کیا ہے؟ اللہ نے آپ کو ذریعہ بنایا اس کے سدھار کا، اللہ تعالیٰ جس سے چاہے کسی کی سدھار کا کام لے لے، اللہ چاہے جس سے اپنے دین کی مدد کا کام لے لے۔ اللہ کافروں منافقوں سے اپنے دین کی مدد کرواتا ہے، اپنے نیک بندوں کی مددیں اللہ تعالیٰ کسی کافر و فاسق سے کروا سکتا ہے۔ اور اس حدیث کو یاد کریں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جنتی جہنم میں جب جھانکیں گے تو ایک شخص کو پائیں گے، اور روایت کچھ ایسے آتی ہے کہ جہنمی آپس میں ایک دوسرے کو دیکھیں گے تو اس میں ایسا بھی شخص ہوگا جو لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیتا ہوگا، برائیوں سے روکتا ہوگا۔ یہ جہنمی پریشان ہو کر کے اس سے پوچھیں گے کہ ماجرا کیا ہے، تم یہاں کیا ہو؟ تو کہے گا کہ میں دوسروں کو حکم تو دیتا تھا، خود کرتا نہیں تھا، میں دوسروں کو روکتا تھا لیکن میں خود گناہ میں پڑتا تھا۔ یہ کیا وجہ ہے؟ یہ انسان کی اپنی اصلاح کی فکر نہ ہونا اس کا سبب ہے۔ اور ذرا ہم میں سے ہر ایک شخص اپنے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر، اپنی زندگی پر غور کر کے ذرا یہ بتائے کہ کتنے ایسے کام ہیں، کتنے ایسی بھلی باتیں ہیں جو ہماری زبانوں سے دوسروں کے لیے نکلتی ضرور ہیں لیکن ہماری زندگیاں اس سے خالی ہیں، ہماری زندگیاں اس سے خالی ہیں۔ اور خصوصی طور پر میں گھروں کے ذمہ داروں سے کہوں گا، بڑے باپ جو ہوتے ہیں، بڑے بھائی جو ہوتے ہیں، بڑی عورتیں جو ہوتی ہیں، ان سے مخاطب ہو کر میں کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ اپنے بچوں کو، اپنے چھوٹوں کو کسی بات کا حکم دیتے ہیں اور خود نہ کریں، تو یاد رکھیں یہ ایسا کانٹریڈکشن ہے، ایسا تناقض ہے کہ آپ خود بتائیں کہ بھلی بات ہے، آپ خود اس کو نہ کریں، بچہ سمجھ جائے گا کہ باپ نے بس ایسے ہی بات کہہ دیے، اگر اچھا ہوتا تو خود سب سے پہلے کرتا، اگر بھلا ہوتا تو سب سے پہلے خود اس پہ عمل پیرا ہوتا۔ تو معزز حاضرین، اپنی اصلاح کی فکر کریں، اپنی اصلاح کی فکر کریں۔ یاد رکھیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر کوئی آدمی اللہ کے پاس اکیلا اکیلا آئے گا، نہ اس کی بیوی ہوگی، نہ اس کے بچے ہوں گے، بلکہ آثار یہاں تک آتے ہیں، آثار یہاں تک آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آدمی کو کھڑا کر دے گا، اس کی بیوی آئے گی مظلوم ہوگی، اپنا بدلہ لے کر کے جائے گی، اس کے بچے آئیں گے مظلوم ہوں گے، باپ سے اپنا بدلہ لے کر کے جائیں گے، ہر کوئی اپنا اپنا حصہ نکال لے گا۔
ہر کوئی اپنا اپنا حصہ نکال لے گا. تو معزز حاضرین اس دن کی تیاری کریں, اپنی اصلاح کی فکر کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم جانتے ہیں, جو کچھ ہم سنتے ہیں, جو کچھ ہم پڑھتے ہیں, سب سے پہلے اسے اپنی ذات پر ہمیں منطبق کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اصلاح کی فکر سے مالا مال کرے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں تقوی نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین, مہینوں سالوں کی دوڑ بڑی تیز لگی ہے. 1439 ختم ہو گیا, 1440 ہجری کا سال شروع ہو چکا ہے. یعنی یوں سمجھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دین کو ہم تک پہنچانے کی خاطر اپنی قربانی دے کر کے مکہ سے مدینہ جو ہجرت کرنی پڑی, اس واقعے کو تقریباً آج 1440 سال ہو رہے ہیں. یہ دنوں کی دوڑ بڑی تیز ہے. انسان کی زندگی انہی دنوں مہینوں سالوں کا مجموعہ ہے. یہ ختم ہو جائے تو زندگی ختم ہو جائے. اور اسلامی اعتبار سے سب سے پہلا مہینہ محرم کا مہینہ ہے, جو بڑا ہی محترم مہینہ ہے. یعنی یہ ان مہینوں میں سے ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے قابل احترام مہینہ گردانا ہے. منہا اربعۃ حرم, اللہ نے کہا کہ ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے بڑے محترم مہینے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور رجب والا مہینہ. تو سال کا سب سے پہلا مہینہ بڑا باعزت مہینہ ہے, اس مہینے میں ہم داخل ہو چکے ہیں. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مہینوں میں اس مہینے کی اللہ کی طرف نسبت کی, شہر اللہ المحرم, شہر اللہ المحرم, یہ اللہ کا مہینہ محرم مہینہ ہے. اور اس مہینے میں 10 تاریخ کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے کو مسنون قرار دیا. آج 3 تاریخ ہے, اگلی جمعہ 10 تاریخ رہے گی. جس دن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کے چنگل سے نجات دلائی تھی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا شکر بجا لاتے ہوئے روزہ رکھا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جب یہودی اس دن روزہ رکھ رہے تھے, اللہ کے نبی نے کہا کہ نحن احق بموسیٰ منکم, کہ ہم تم سے زیادہ موسیٰ پر حق رکھتے ہیں, ہم مسلمان تم سے زیادہ موسیٰ پر حق رکھتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. اور چونکہ یہودیوں عیسائیوں کی, یہودیوں نصرانیوں کی مخالفت اسلام کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے, تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لئن بقیت لأصومن التاسع, کہ اگر میری زندگی اور مزید مجھے مل جائے تو میں آئندہ سال سے 10 تاریخ کے ساتھ 9 تاریخ کو بھی روزہ رکھوں گا. لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو گیا, آپ زندہ نہ رہ سکے. تو سنت یہ ہے کہ 9 اور 10 تاریخ کے روزے کا اہتمام کیا جائے. 9 تاریخ کا روزہ, 10 تاریخ کا روزہ, جمعرات اور جمعہ اگلی جو آنے والی ہیں, یہ روزے بڑے افضل روزے ہیں. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امید کو بتایا کہ اگر کوئی بندہ اس ایک دن کے روزے کی 10 تاریخ کے روزے کی پابندی کر لے اور یہودیوں کی مخالفت کرتے ہوئے 9 تاریخ کو اس کے ساتھ ملا لے تو ایک سال کے پچھلے ایک سال کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے, پچھلے ایک سال کے گناہوں کا مغفرت کا ایک بہترین ذریعہ ہے. تو معزز حاضرین اس دن روزے کا اہتمام کریں. اور جو بدعات محرم کے مہینے میں عام ہیں پنجوں کے نام پہ, یا اسی طریقے سے شیعہ رافضیوں کی طرف سے مختلف قسم کی اللہ کی نافرمانیاں اس میں جو کی جاتی ہیں, یاد رکھیں اسلام اور مسلمان اس سے بری ہیں, اسلام اور مسلمان اس سے بری ہیں. نہ اسلام کا کوئی تعلق اس سے ہے, نہ مسلمانوں کا اس سے کوئی تعلق ہونا چاہیے.
معزز حاضرین، یہ اللہ کا محترم مہینہ ہے، اور اسلام کے دشمن چاہتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی اللہ کے محترم مہینے میں کروائی جائے، اللہ کو غصہ اللہ کے محترم مہینے میں دلایا جائے. تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو اور اپنے ساتھیوں کو بتائیں، یہ بات عام کریں کہ اس قسم کی تمام ضلالتیں گمراہیاں اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ اسلام تو یہ سکھاتا ہے کہ 10 اور 9 کو روزہ رکھا جائے، اللہ سے مغفرتیں طلب کی جائیں، اور اللہ سے 1 سال کے گناہوں کی مغفرت کی امید رکھی جائے. تو معزز حاضرین، اللہ کے اس باعزت مہینے کا احترام کریں، اللہ کے اس باعزت مہینے کا احترام کریں. اس میں جتنا نفل روزہ کوئی رہ سکتا ہو نفل روزے رکھ لے، لیکن 10 اور 9 کا خصوصی طور پہ اہتمام کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں کو شریعت کے مطابق لگانے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنی اصلاح کی فکر، اپنے سدھار کی فکر، اللہ کی رضا مندی کے حصول، اللہ کی جنتوں کے پانے کی فکر کے ساتھ ہمیں اللہ تعالیٰ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.